گاندھی ساگر ڈیم ایشیا کی مانو نرمت مشہور جھیل جو کہ اندور سنبھاگ سے نکلی ہے، اس کو چمبل ندی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ورتمان میں آج اس سمے میں بھینکر بارش ہونے کی وجہ سے یہ وہنگم درش آپ کو دکھایا جا رہا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاندھی ساگر کے 19 گیٹ کھولنے کے بعد بھی پانی کی آوک اتنی بنی ہوئی ہے کہ ڈیم کا جو ہے پانی نکلنے سے پانی کا نکاس کرنے میں بھاری پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں 19 گیٹ کے علاوہ 5 انیہ اوپر جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں سائیڈ میں جو گول ہول بنے ہوئے ہیں اس سے بھی پانی پاس کیا جا رہا ہے۔ 5 ٹربائن کو کھول دیا گیا ہے، ٹربائن سے پانی پاس کیا جا رہا ہے اور بڑی درلبھ استھتی سبھی دور بن چکی ہے۔ رامپورہ چھیتر پانی میں ڈوبا ہوا ہے، قریب بس اسٹینڈ سے لے کے لال باغ تک 6-6 فٹ پانی رامپورہ چھیتر میں بھر چکا ہے۔ بسیں وغیرہ وہیکلس وغیرہ سب کا آواگمن بند کر دیا گیا ہے۔ یہی استھتی راوت بھاٹا میں بنی ہوئی ہے۔ بہت بھینکر استھتی ہونے کے کارن راوت بھاٹا کا رانا پرتاپ ساگر ڈیم جو ہے وہ بھی اس پانی کو پاس کرنے میں اسمرتھتا محسوس ہو رہا ہے۔ اگر یہی استھتی بنی رہی اور پیچھے کیچمنٹ ایریا میں بھاری بارش ہوتی رہی تو سمبھاونا ویکت کی جا رہی ہے کہ راوت بھاٹا سے قریب 5-7 کلومیٹر دور ایک سٹل ڈیم منی ڈیم بنایا گیا ہے۔ شاید اگر استھتی زیادہ خراب بنتی ہے تو اس ڈیم کو بلاسٹ کر پانی ٹرن کر دیا جائے گا۔ کارن یہ ہے کہ اگر اس ڈیم کو بلاسٹ نہیں کرتے ہیں تو راوت بھاٹا ڈیم کی استھتی بہت زیادہ خراب ہو سکتی ہے۔ یہ استھتی 60 سال میں پہلی بار آپ لوگوں کو دیکھنے کو مل رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی 1973 میں 20 دن تک کافی بھاری بارش ہونے کے کارن گاندھی ساگر راوت بھاٹا اور کوٹا کی استھتی خراب ہو چکی تھی اور کوٹا کے اندر یہ استھتی بنی ہوئی ہے کہ کوٹا کے اندر جو ہے 3 محلے روڈویز بس اسٹینڈ سے لال پورہ نیا پورہ خالی کروا دیا گیا ہے اور ان میں پانی جلمگن ہو رہا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سب پانی کا فلو ہے جو